تبدیلی اور نئے پاکستان کے وعدوں کے ساتھ وزیر اعظم عمران خان کی نئی حکومت نے کام کرنا شروع کر دیا، جو کہ ملک میں احتساب کی نئی تاریخ رقم کرنا چاہتی ہے۔ عمران خان کے کیے گئے وعدوں اور کارکردگی کی جانچ پڑتال کے لیے خان میٹر نے بھی اپنے کام کا آغاز کر دیا ہے۔ خان میٹر دراصل ایک ویب سائٹ ہے جسے سلمان سعید نے ڈیزائن کیا ہے، جس کا تعلق سوابی سے ہے۔ اس ویب سائٹ کے ذریعے پاکستان تحریک انصاف اور وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے کیے گئے وعدوں کو مانیٹر کیا جا رہا ہے۔ عمران خان نے حکومت سنبھالنے سے قبل 100 روزہ پلان کا اعلان کیا تھا۔ اس ویب سائٹ کے ذریعے حکومت کے پہلے 100 روزہ پلان کے اندر وعدوں اور منصوبوں کا احاطہ کیا جائے گا، جو شروع نہیں ہوئے، جن پر عمل جاری ہے، جو مکمل ہو گئے، جنہیں بالکل نظر انداز کر دیا گیا ہے۔ خان میٹر ویب سائٹ کے مطابق اب تک 100 میں سے 7 دن گزر چکے ہیں، جس کے دوران 35 وعدوں میں سے 32 پر عمل درآمد کا آغاز نہیں ہوا۔ 3 وعدوں پر کارکردگی دکھائی جا رہی ہے، جبکہ فی الحال نہ تو کوئی وعدہ یا منصوبہ مکمل ہوا ہے اور نہ ہی کوئی وعدہ توڑا گیا ہے۔ تاہم جیسے جیسے وعدوں پر عمل ہوگا، ویسے ویسے ویب سائٹ پر نئی کابینہ اور عمران خان کی کارکردگی درج ہوتی رہے گی۔ 2023 میں خان میٹر ویب سائٹ مثال ہوگی کہ عمران خان کی 5 سالہ دور حکومت میں کیا کیا ہوا اور ملک میں کتنی بہتری لائی گئی۔ اظہاق یونس، 25 نیوز، سوابی۔